ماتم کر دینے یہ لوگ ہیں جو ہیں ماتم منا رہے ہیں شروع کیا 2019 کی سرکار نے اس کے لیے یہاں کے لوگ آ رہے ہیں بڑے افسوس کی بات ہے پورے ملک کے اندر بی جے پی آج اس کی خوشیاں منا رہی ہے جس کا کشمیری ماتم منا رہا ہے لوگوں کی پکڑ پکڑ چالو ہے دکانداروں کو زبردستی یہ کہتے ہوئے کہ آپ کی لیز کیسے کی جائے گی دکانیں کھلی رکھو آٹو والوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ آٹو چلاؤ تاکہ یہاں جو انہوں نے گودی میڈیا کے لوگ لائے ہیں وہ یہاں نارملسی دکھا سکے ہزاروں کی تعداد میں ہمارے بچے ہمارے لڑکے یو اے پی اے کے اندر بند ہے اور ان دو دنوں میں بھی کئی نوجوانوں کو تھانوں میں پیش کیا گیا انہیں وہاں بند کیا گیا ہے کہ جب تک 5 اگست نکلے گا تب تک تھانوں میں بند رہنا ہے تو یہ جو بربریت ہے یہ جو ظلم ہے ستم ہے یہ نہیں چلے گا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس کو ہم ریزسٹ کریں گے کیونکہ ہمارا وجود تبھی قائم ہوگا جب ہم سب لوگ مل کے جو انہوں نے 2019 میں 5 اگست کو کیا جب تک ہم اپنی قانونی پوزیشن بحال کر کے مسئلے کشمیر کے حل کے لیے ہندوستان کی سرکار کو مجبور کریں گے وہ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ بھی بات چیت کرے انٹرنل ڈائمنشن ایڈریس کرنے کے لیے اور ایکسٹرنل ڈائمنشن کے لیے بھی وہ پاکستان کے ساتھ بات کرے اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں کیونکہ آلریڈی وہ پاکستان کے ساتھ بات کر رہے ہیں جس کی وجہ سے سیز فائر ہوا جس کی وجہ سے انفلیشن کم ہوئی تو ہمارا ماننا ہے پی ڈی پی کا ماننا ہے کہ جموں کشمیر کو ہندوستان اور پاکستان کے بیچ میں امن کا پل بننا ہوگا یہ لڑائی جھگڑے بند کرنے ہوں گے اور جو 2019 کو جو فیصلہ ہوا ہے وہ بی جے پی کو آخر کار واپس لینا ہوگا مسئلہ کشمیر کو